ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بھارت میں خبر لیندا ہلوں تا بھارت جے شہر کانپور سا واسطو رکھندڑ کاروباری شخصیت پیویش جین جے قبضے میں 195 کروڑ روپیہ نقد 23 کلو گرام سون 6 کروڑ روپیہ جا قیمتی سامان ہتھ کیا وین بھارتی میڈیا موجب جی ایس ٹی انٹیلیجنٹ جی ڈائریکٹر جنرل پرفیوم جو کاروبار کندڑ پیویش جین جے مختلف ہندن تے چھاپو ہیں بھارتی تاریخ جی سب کھا وڈی رقم ہتھ کی وئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com